ਆਪ ਜਾ ਰਹਾ ਹਾਂ ਭਾਈ ਅੱਪਾ ਕੌ ਖਿਲਾ ਰਹਾ ਤੇ ਰਵਾਮ ਦੇ ਸਭ Allahumma
sa ngayon walang tansalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Pani bina jaise machli bin tere hai meri zindagi. Pani bina jaise machli bin tere hai meri zindagi. जब तड़प के मर गए मौला तब ही आ गए. मुंतजर हैं हम मौला या इमाम अल मुंतजर अल अजल अल अजल. या इमाम अल मुंतजर अल अजल अल अजल. सैयदा के लफ्ज़ जिगर अल अजल अल अजल. फातिमा के नूर नजर अल अजल. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Door mushkilein hogi, sirf rehmat hogi. Door mushkilein hogi, sirf rehmat hogi. Kaaba pe tum apne haath se.
جس طرح سے بھی جائے لیکن تربیت ماں آ
جوش میں کرے گی تو میدان جہاد میں جائے گا، ورنہ میدان جہاد میں ہم نے وہ بھی دیکھے کہ جو جا کے واپس آ گئے۔ تاریخ نے لکھا نا، خود خلفاء نے اپنی زبان سے کہا کہ احد کے دن ہم پہاڑی میں ایسے اچک رہے تھے جیسے پہاڑی بکری اچکتی ہے، وہ بھی ماؤں کی ہی تربیت تھی، اور جو میدان میں کرائے رہا وہ بھی ایک ماں ہی کی تربیت تھی۔ تو بس عورت کا جہاد یہ ہے، عورت سب سے پہلے دین کو سمجھے کہ دین کیا ہے۔ ہمیشہ میں یہ اپنی مجالس میں کہا کرتی ہوں کہ جی ہر عورت بڑے فخر سے کہتی ہے ماں کے قدموں تلے جنت، ہر ماں کے قدموں تلے جنت۔ مائیں تو کافر بھی ہیں، مائیں تو در اہل بیت سے دور بھی ہیں، ہر ماں کے قدموں کے نیچے جنت نہیں ہے، جنت صرف اسی ماں کے قدموں کے نیچے ہے جس نے جنت والوں کو پہچان کر بچے کی انگلی پکڑ کر بچے کی انگلی پکڑ کر جنت کے راستے پہ چلنا سکھا دیا۔ اسی ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ اور بعض دانشور کہتے ہیں کہ ہم دعا کرواتے ہیں نا دوسروں سے، دعا کریں اللہ ہمیں جنت میں بھیج دے، انہیں اپنے گھروں میں چلتی ہوئی جنت ماں کی صورت میں نظر کیوں نہیں آتی؟ کہ ماں کی صورت میں ہمارے لیے اللہ نے دنیا میں جنت بھیجی ہے۔ بہرحال اسلام کا سمجھنا سب سے پہلے ہے۔ تو اب اسلام نام کس چیز کا ہے؟ کلمہ پڑھ لیا، ذمہ داری پوری ہو گئی، چاہے غلط ہے آپ نالی پڑے گا، کلمہ پڑھا دیا بچے کو ذمہ داری تمام ہو گئی۔ آئیے امیر کائنات علی ابن ابی طالب سے پوچھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔ کہتے ہیں کہ جو لج پڑھنا بڑا سوکھا ہے، جب مجمع میں کوئی اہل علم بیٹھا ہے نا تو زبان سے تو سلامتی کے لیے اور تمام مومنین و مومنات کی خیر و برکت میں اضافے کے لیے بلند سے بلند تر صلوات۔ نہج البلاغہ بنا رہی ہے لیکن ہم کالج بھیجنے
تیار ہیں، ہم یونیورسٹی بھیجنے کو تیار ہیں، ایک روز صبح سے لے کے شام تک جو محنت کر رہی ہے، سیل اولاد کی خاطر کر رہی ہے۔ Yeah.
بتا رہا ہے کہ الاسلام ہو والتسلیم والتسلیم ہو والیقین والیقین ہو والتصدیق. اسلام نام ہے تسلیم کر لینے کا, تسلیم نام ہے یقین کر لینے کا, یقین نام ہے تصدیق کر دینے کا. یعنی امیر کائنات بتا رہے ہیں کہ جب اسلام اپنے اوج پر پہنچتا ہے تو انسان سر کو جھکا دیتا ہے, انسان تسلیم کی منزل میں داخل ہوتا ہے, اسلام انسان اس چیز کو قبول کر لیتا ہے. لیکن جب تسلیم رضا کی منزل پہ پہنچتی ہے, جب تسلیم اپنے اوج کمال تک پہنچتی ہے, انسان منزل یقین میں داخل ہوتا ہے. یقین کیا ہے؟ ایک مرتبہ میں کہتی ہوں کہ کچھ ہے جب تک آنکھوں سے دیکھا نہیں, وہ کیا کون ہے, وہ کیا کیسا ہے, یقین نہیں ہے, فقط تصور ہے. لیکن تصور جب یقین میں داخل ہو جاتا ہے, پھر انسان منزل تصدیق میں داخل ہو جاتا ہے. اس مقام پر ہمیں تعجب ہوتا ہے کہ دنیا کے مسلمان امیر کائنات کا مقابلہ عام کلمہ گوؤں سے کرتے ہیں, جبکہ عام مسلمان کلمہ پڑھ کے دائرہ اسلام میں تو آ سکتا ہے, منزل تصدیق پہ جا نہیں سکتا. لیکن علی کو دیکھو, علی ابتداء اسلام میں ہی ہمیں منزل اسلام پہ نہیں منزل تصدیق پہ علی ناطق قرآن ہے.
علی محمد اور آج کے الہاد کے دور میں ولایت اہل بیت کو منوانا افضل الجہاد ہے۔ موضوع تو جہاد سے چلی تھی نا کہ کسی کے دل میں یہ نہ جائے فرد اپنے موضوع سے ہٹ گئی۔ اہل بیت کا ذکر لیکن ہو عمل کے ساتھ افضل الجہاد ہے۔ علی کی ماں دیوار کعبہ کے سامنے ہے، مکہ کے اوسا بیٹھے دیکھ رہے ہیں کہ دروازہ کھلا نہیں، زمین پھٹی نہیں، آخر علی کی ماں گئی تو کدھر گئی؟ مل کے نعرہ حیدری
بس مومن آج کے مسلمان امیر کائنات کا مقابلہ عام مسلمان سے کرتے ہیں. علی ابن ابی طالب کی منزل کیا ہے کہ علی پیدا ہوئے تو خانہ خدا میں, آنکھ کھولی تو آغوش رسول میں, پہلی خوراک لی تو لعاب محمد مصطفیٰ سے. علی نے سوئے ہیں تو بستر محمد مصطفیٰ پہ, معراج پائی ہے تو دوش رسول پر, علی نے شہادت پائی ہے تو خانہ خدا میں. علی کا مقابلہ انسانوں سے نہیں کیا جا سکتا, علی کا مقابلہ کرنا ہے تو نبیوں سے کرو. کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جس نے علم آدم کو دیکھنا ہو وہ چہرہ وجہ اللہ کو دیکھ لے, جس نے عیسیٰ کے زہد کو دیکھنا ہو وہ علی کو دیکھ لے, جس نے موسیٰ کی حیبت کو دیکھنا ہو وہ علی کو دیکھ لے, جس نے یوسف کے حسن کو دیکھنا ہو وہ علی کو دیکھ لے. اگر نہیں سمجھے, جس نے 124,000 انبیاء کے چہرے کی تلاوت کر لی ہو, جس نے 124,000 انبیاء کے چہرے کی زیارت کر لی ہو وہ چہرہ وجہ اللہ کو دیکھ لے, 124,000 نبیوں کی زیارت ہو مبارک ہو. نبی نے فیصلہ کیا نا, اللہ جی مبارک ہو, آپ بھائی مومن و مومنہ کے امیر ہو گئے.
اگر اتنا کہہ دینا کافی ہے لگا تو نہیں ثم لا یجدوا فی انفسہم ویسلموا تسلیما جب تک مان کے سر کو جھکائے گا نہیں اطاعت کرے گا نہیں دائرہ اسلام میں داخل ہوگا نہیں اگر ذرا سا بھی ذہن میں کیوں آ گیا دین قبول کروں گا نہیں میں یہ کیوں کیا ہے اگر ذرا سا بھی ذہن میں آ گیا نبی چل کے کعبہ میں گئے کیوں نبی نے گود میں اٹھایا کیوں نبی نے زبان چسائی کیوں نبی نے بستر پہ سلایا کیوں نبی نے دوش پہ اٹھایا کیوں نبی نے تعظیم کے لیے اٹھے کیوں نبی نے علم لیا کیوں نبی نے علم دیا کیوں اگر ذرا سا بھی ذہن میں آ گیا دین سے کوئی تعلق نہیں ہے اچھا مان لیا اب آگے کیا کریں پھر ہم نے جو جہاد لینا ہے وہ سیرت معصوم سے لینا ہے نا ایک لاکھ چوبیس ہزار نبی گزرے ہیں نا کسی کو نام آتے ہیں ایک لاکھ چوبیس ہزار نبیوں کے نہیں آتے اچھا کہاں آئے پتا نہیں پھر قرآن میں بتائے سینتیس گئے ہیں آتے ہیں نہیں کیونکہ نہ کر پریشان مجھے بھی نہیں آتے ہمیں نہیں پتا مانتے ہیں دو چار کم کر دو کوئی فرق پڑے گا ایک بھی کم کر دو نبی کہتے ہیں دار اسلام سے خارج ہو دیکھا ہے نہیں ملے ہو نہیں تو مانتے ہو کیوں مانتے ہو اس لیے کہ مخبر صادق نے خبر دی ہے ایک سچا بتا کے گیا ہے سچا جب بھی بتائے سچا جب بھی منوائے سچا جب بھی دکھائے اس کو مانا بھی اس کا سنا بھی اس کی اطاعت بھی کرو کیونکہ یہی جہاد ہے اب ہر نبی میں کسی بھی نبی نے سوائے ہمارے نبی کے تلوار کے ساتھ جہاد نہیں کیا جس بھی نبی کو دیکھو ہر نبی نے اپنے کردار کے ساتھ جہاد کیا ہے حضرت نوح علیہ السلام ساڑھے نو سو برس انہوں نے قرآن میں لکھا ہے ساڑھے نو سو برس انہوں نے قرآن کی قرآن مدد کی اللہ کے مشن کی تبلیغ کی ہے لیکن تلوار نہیں اٹھائے نام کیا تاریخ میں دو نام ملتے ہیں یا عبد الغفار یا عبد الرزاق یہ دو نام ملتے ہیں لیکن قرآن نے جب بلایا نوح کہتے بلایا ہے قرآن نے کبھی بھی اس نبی کو اصلی نام سے نہیں بلایا کہ کیوں اللہ کہتے ہیں نوح کیونکہ امت ستاتی تھی نبی تھے نوحا پڑھتے اب اللہ کا نوحا پڑھنا جو کہتے ہیں نا شیعہ نوحا پڑھتے ہیں شیعہ بدعت کرتے ہیں اللہ کے نبی نے ساڑھے نو سو برس تک نوحا پڑھا نبی کا نوحا پڑھنا اللہ کو اتنا پسند آ گیا کہ اصلی نام اللہ نے بلا دیا جب بھی بلایا نوح کہہ کے بلایا اب جب بھی کہیں میں بھی نبی خدا تنہا ملتے تھے وہاں پہ اتنے پتھر مارتے تھے اللہ کے نبی کو کہ اللہ کے نبی ان پتھروں میں چھپ جاتے تھے ادھر اللہ کے نبی ان پتھروں میں چھپ گئے ادھر کافروں نے سمجھا کہ معاذ اللہ اب نبی مر گیا لہذا نبی کو چھوڑ کر بھاگ جاتے تھے تو پتہ چل گیا کہ اگر نبی نظر نہ آئے تو نبی کو مردہ سمجھ لینا یہ کافروں کا دستور ہے میدان احد میں بھی تو یہی ہوا تھا نا کہ جس وقت جنگ اپنے عروج پہ ہے ایک صدا بلند کی شیطان نے قد پوتیدا محمد محمد مارے گئے اب جیسے ہی لشکر نے یہ آواز سنی ہے نا کہ محمد مارے گئے ہوا کیا کہ نبی کو مردہ سمجھ کر سارے بھاگے اور میدان میں ہم نے یہ بھی پتہ ہے نا کدی نہ اللہ نے نہیں بلایا کدی نہ نبی نے نہیں بلایا ہائے میں نے یا علی یا علی یا علی بھئی ہم نے کہیں سے کچھ نہیں لیا ہم نے جو بھی لیا ہے ہم نے محمد مصطفیٰ کے گھر سے لیا ہے ہم نے محمد کی زبان سے لیا ہے ہم نے محمد مصطفیٰ کے کردار سے لیا ہے اب میدان احد میں مولانا شبلی نعمانی لکھتے ہیں کہ فقط تین ہی ذاتیں تھیں یا تو خدا تھا کہ جس کا دین تھا یا دین کو لے کے آنے والے محمد مصطفیٰ تھے یا تیسرا وہ تھا کہ جو خدا کی توحید کا جو محمد مصطفیٰ کی رسالت کا
اشیوں پہ علی کی نصرت کے لیے علی کو بلانے والوں پر بدت کا فتویٰ لگانے والوں میں کہتی ہوں کہ خدا کے سوا کسی کو بھی مدد کے لیے بلانا بدت ہے, لیکن اگر دے وہی خدا خیبر نے خود نہ دے علی پہ ہر نے
دیا ہے جناب فاطمہ الزہرا کی ہستی میں ہمیں سب کچھ ملتا ہے. بی بی نے ہمیں بتایا کہ عورت کیسی ہوتی ہے, بیٹی ہو کیسی ہوتی ہے, بیوی ہو کیسی ہوتی ہے, ماں ہو کیسی ہوتی ہے. لیکن بی بی کا کوئی بھائی نہیں تھا. سیدہ زینب نے ہمیں بتایا کہ عورت اگر بہن ہو تو وہ کیسی ہو. حضرت علی حسین ایک روایت ہے کہ شہزادی جب دنیا میں آئی ہے نا, شہزادی نے دنیا میں آتے ہی گریا شروع کیا, اتنا گریا کیا ماں نے سنبھالا شہزادی کا ہوش نہیں, باپ نے چپ کروایا شہزادی خاموش نہیں ہوئی, نانا نے چپ کروایا بی بی تب بھی خاموش نہیں ہوئی. حسن مائے سینے سے لگا کے کہا زینب میری بہن چپ کر جاتی ہے, رونے سے کلیجے پھٹ رہے ہیں, لیکن بی بی خاموش نہیں ہوئی. آخر عزاداروں تاریخ لکھتی ہے ایک مرتبہ کربلا والا شہزادہ آیا ہے, آ کے کہتے کہ اے مولا مولا, کہتے ہیں زینب آج حسین کے کہنے پہ تو چپ کر جا, حسین کا واقع ہے اگر کبھی قسمت نے حسین کو بلایا نا تو تیرے کہنے پہ میں چپ کر جاؤں گا. عزاداروں بی بی زینب چپ کر گئی, وقت گزرتا گیا آ گیا حسین کب آئے. جس بیٹے کو تہجد کی نمازوں میں مانگا تھا نا, اور جب اس کے سینے میں پرچی لگی ہے نا, ایک مرتبہ تو پرچی کے پھل میں ہاتھ ڈالا ہے, پرچی کو نکال کے آسمان کی جانب دیکھ کہتے ہیں
تعبیر کے لیے دل کی گہرائیوں سے بلند تر صلوات اللہ
زیارت کرنے کے لیے، اپنی قبر کو کشادہ کروانے کے لیے، پلے سراز سے علی علی کر کے گزرنے کے لیے، وہ در جب کھلتا ہے تب بھی علی علی کرتا ہے اور جب بند ہوتا ہے تب بھی آواز علی علی کی آتی ہے، اس در سے علی علی کر کے گزرنے کے لیے، جنت میں گزرتے گزرتے علی علیہ السلام کے قدموں میں بیٹھ کر، جنت کے در میں مولا کے قدموں میں بیٹھ کر جامع علی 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 کرنے کے کر کے پینے کے لیے بلند سے بلند تر صلوات اور علی کے لہجے میں خطبہ محیط صدی
بنی ہوئی ہے الگ دارے کربلا اور تیرا رجب کا ذکر تو ساتھ ساتھ رہے گا،
نہیں تھی تو خدیجہ الکبرا کے پاس تھی، جب کسی کے پاس روٹی کھانے کے لیے نہیں تھی تو خدیجہ الکبرا کے 60,000 اونٹ اور کچھ روایتوں میں 65,000 اونٹ شام کو بھی ضائع کرتے تھے اور یمن کو بھی ضائع کرتے تھے، جب کسی کے پاس کچھ نہیں تھا تو خدیجہ الکبرا یعنی اس وقت وہ سب سے امیر ترین خاتون آج کے دور میں اگر لیا جائے تو جناب خدیجہ اتنی امیر تھی کہ کسی کے پاس دولت نہیں تھی۔ ایک نقطہ تو یہ ہو گیا کہ اللہ فرماتے اللہ کے رسول فرماتے جس طرح جناب خدیجہ الکبرا صاحب ثروت تھی اسی طرح میری بیٹی صاحب ثروت ہوں گی، جس طرح ان کے پاس دولت کے انبار تھے اسی طرح میری زینب کے پاس دولت کے انبار ہوں گے۔ اور باپ کون؟ جس کی آمد خانہ کعبہ میں، وہ جب کوئی بھی نہ تھا تو علی تھے، اور جب کوئی بھی نہیں تھا خالق نے اپنے نور سے جس نور کو جدا کیا وہ اکیلا تھا، لیکن جب پیکر میں آیا تو دو حصوں میں تقسیم ہو گئے، ایک نبی بن گئے ایک ولی بن گئے۔ اور جب سارے بیٹھے ہوئے تھے اچانک کیا دیکھا، اس طرح منظر تھا کہ نبی پاک تشریف فرما تھے، بھئی جہاں پہ نبی ہو تو محفل تو ہمارے تو بس بہت اپنے عروج پہ ہوں گی، اور اکیلے نبی نہیں تھے دائیں طرف علی آقا بھی تھے، سامنے صحابہ کرام کا مجمع تھا، صحابہ کرام بھی کہتے ہیں ہم نے کیا دیکھا اچانک عجیب و غریب خلقت کا، کوئی انسان تھا یا جن تھا پتہ نہ چلا کہ اس محفل میں آ گیا، اس کے آنے کا اثر یہ ہوا کہ ہمارے دل گھبرانا شروع ہو گئے، ادھر کے لوگ ادھر اور ادھر کے لوگ ادھر ہو گئے، اشارہ کیا گھبراؤ نہیں، معصوم کی محفل میں بیٹھ کے گھبرایا نہیں کرتے، یہاں پہ ایک معصوم نہیں تھا یہاں پہ تو دو معصوم تھے، تو پتہ چلا کچھ تھے کہ جو معصوم کی محفل میں بھی گھبرایا جایا کرتے تھے۔ میرے خیر وہ آیا میرے مولا نے کہا بیٹھ جاؤ سکون کرو، اب جیسے آئے میرے مولا فرمائے ان کو اپنا تعارف کرواؤ، نبی نے یہ نہیں کہا مجھے اپنا تعارف کرواؤ، پتا ہے کہ نبی کو سب باتوں کا علم ہے، فرمائے تو بیٹھے ہوئے ہیں نا ان کو اپنا تعارف کرواؤ، کہنے لگا کہ میں شیطان کی نسل سے اس کا پرپوتا ہوں، تو شیطانوں کے کام کیسے ہوتے ہیں، میں شیطان کی نسل سے پرپوتا ہوں، مولا فرماتے کیوں آئے ہو، فرمایا اے کائنات کے نبی ہمارا بھی یقین ہے آپ آخری نبی ہیں، مسئلہ ایک بن گیا ہے کہ جب آدم علیہ السلام کو خالق اکبر نے بھیجا زمین پہ تو ہم جتنے بھی جنات تھے شیاطین تھے ہم جمع ہو گئے، کوشش یہ تھی کہ اللہ کے نور کو بجھا دیا جائے، تو ہم سب نے آدم علیہ السلام پہ حملہ کیا، اور جیسے ہی ہم نے حملہ کیا ادھر ہم حملہ کرنے لگے وہاں سے ایک نور آتا ہوا دکھائی دیا، وہ نور ایسا طاقتور تھا کہ ہم حملہ کرنے لگے وہ نور ہمیں آنکھیں دکھاتا ہم بھاگ کے چلے جاتے، ہم میں سے ایک نے دوسرے سے سوال کیا آخر یہ نور کیسا ہے جس کے جلال کے آگے ہم ٹھہر نہ سکے، نہ ہو سکتا ہے جیسے پیچھے آنے والا نبی ہو، کہ اللہ کے نبی اس کے بعد جو نبی ہے نبی شیر صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے اس پر بھی حملہ کیا، جب ان پہ
فرماتے ہیں وہ تو صحیح، آخر ہوگا کیا؟ فرمائیے وہی تو آخر ہے کہ جب آدم پہ حملہ کیا تو اس نور نے بچایا، نوح پہ حملہ کیا تو اس نور نے بچایا، فرمایا اول سے لے کر ہم حملہ کرتے رہے یہ نور ہر وقت آ کے بچاتا تھا۔ ہوں
بیوی سے جا کے سوال کریں کہ میرا شوہر پوچھتا ہے کہ میں آپ کا شیعہ ہوں، فوراً نمبر اس کے دو ہی جواب بنتے ہیں، یا سیدہ یعنی سیدہ کہتے ہیں شیعہ ہے یہ شیعہ نہیں ہے، لیکن سیدہ نے یہ جواب نہیں دیا تاکہ آنے والی ہر قوم کا ہر فرد جان لے کہ شیعہ کسے کہتے ہیں۔ اگر ہاں یا نہ میں جواب ہوتا تو بات قیامت تک کے لیے نہ رہتی۔ میرے بیوی فرماتی ہیں سنو، ہمارے شیعہ وہ ہوگا، سب سے پہلے وہ ہم سے وہ محبت کرے گا کہ اس نے کسی سے ایسی محبت نہیں کی۔ بیوی فرماتی اپنے دلوں کو ٹٹولو، اپنے دلوں کو کھوجو، اگر اس کے ہر ہر ذرے میں ہماری محبت ہے کہ نہیں ہے۔ ماشاءاللہ، بولنا چاہیے نا محبت ہے کہ نہیں، الحمدللہ ہے۔ پر میں دوسری بات، اپنے دلوں میں کھوجو ٹٹولو کہ جو ہمارے دشمن ہیں ان کے لیے نفرت ہے کہ نہیں ہے۔ ماشاءاللہ، ان کے لیے نفرت ہے کہ نہیں ہے۔ بی بی فرماتی ہیں تیسرا نقطہ، ہمارا شیعہ وہ ہوگا کہ جو ہم کہیں وہ کرے گا۔ چوتھی بات، ہمارا شیعہ وہ ہوگا کہ جس سے ہم منع کر دیں اس سے باز آ جائے گا۔ چار باتیں سیدہ نے بتائی، محبت کرتا ہوگا، ہمارے دشمنوں سے نفرت کرتا ہوگا، جو ہم کہیں اس پہ عمل کرتا ہوگا، جس سے ہم روکیں اس سے رک جانے والا ہوگا۔ عورت لے کے سوال کا جواب اپنے شوہر کے پاس آئی، اب شوہر رونے لگ گیا۔ سب دو باتیں تو پائی جاتی ہیں، ہمارے گھر دو باتیں تو پائی جاتی ہیں، آگے والی دو باتیں عمل بھی ہوتا ہے، کہیں پہ ہم عمل نہیں بھی کر سکتے۔ اب دوبارہ بھیجا اپنی زوجہ کو، کہا سیدہ بی بی سے پوچھنا، کیا بی بی میری شفاعت کر دے گی؟ جب کہا نا، یعنی اگر دیکھا جائے تو یہ ہمارا سب کا سوال ہے، سیدہ کی خدمت ہے، کیا بی بی آپ ہماری شفاعت کروائے گی؟ تو سیدہ نے کیا جواب دیا، فرمایا اے عورت جا کے شوہر سے کہہ دینا سیدہ زہرا تمہاری شفاعت کروائے گی۔ فرمایا جب قیامت کا منظر نہ بسل جائے گا، ہر ایک کو اپنی فکر ہوگی، ہر بندہ اپنی اپنی فکر میں پڑا ہوگا، فرمایا جنت کی دہلیز میں جو کھڑے ہونے والی ہوگی میں زہرا ہوں گی۔ دہلیز کو پکڑ کر، جنت کے دروازے کو پکڑ کر سیدہ کیا کہیں گی؟ فرمایا خالق کی اکبر آواز آئے گی، اے میری کنیز آپ جنت میں آ جائیں۔ فرمایا اے خالق کی اکبر میرے بیٹے کی عزادار ابھی رہتے ہیں۔ جن کے اندر یہ چار باتیں ہوں گی فوراً ایمان، وہ فوراً جنت میں چلے جائیں گے۔ خالق کی اکبر ہمیں ایسا بنائے، محبت بھی ہو، دشمنوں کے ساتھ نفرت بھی ہو، جو جاؤ کہیں ان پہ عمل بھی ہو، جس پہ منع کریں وہ منع بھی۔ فرمایا جو یہ جن میں چار باتیں ہوں گی وہ فوراً جنت میں چلے جائیں گے، البتہ جن میں دو باتیں ہوں گی اور یہ باتیں نہیں ہوں گی، قرآن نہیں پڑھا ہوگا تو پڑھایا جائے گا، اگر کوئی پردہ نہیں کیا تو پردہ نہ کرنے کی سزا ملے گی، لیکن بی بی انتظار میں ہوگی، کسی نے کم گناہ کیا کم سزا، کسی نے زیادہ کیا زیادہ سزا۔ بی بی فرماتی روایتوں میں ہے، جیسے یہ فرماتی میں 70 سال جنت کے دروازے کو پکڑ کے اس لیے کھڑی رہوں گی کہ میرے شیعہ آتے رہیں، مولا کے ماننے والے آتے رہیں، عزادار آتے رہیں، اور میں ان کی بخشش کرواتی رہوں۔ لیکن ایک لمحہ سوچنے کی بات ہے، ہم ہیں وہ شیعہ جو روتے ہیں کہ ہماری بی بی کو چار گھنٹے دربار میں پڑا رہنا پڑا، بازار میں بھی سنیے گا، مگر کیا ہم یہ برداشت کر سکتے ہیں کہ ہماری بی بی ہماری شفاعت کے لیے 70 سال جنت کے دروازے پہ کھڑی رہے؟ سلوات کر دیں محمد علی محمد صلی علی محمد و علی محمد، واجر کر جو علی محمد میں فرماتی ہے بے شک گناہگار ہیں، مگر یہ وعدہ ہے سیدہ کہ وہ اپنے بیٹے کے عزاداروں کی شفاعت کروائے۔ یہ ہو گئے بہت مختصر ماں اور باپ۔ بیوی بیا کے جدھر جس خاندان میں آئی، نام ہے جناب عبداللہ، عبداللہ کن کے بیٹے ہیں؟ جناب جعفر تیار کے۔ کون جعفر تیار؟ جناب ابو طالب کے دادا، وہ جعفر تیار کہ جنہیں کائنات نبی نے ہجرت کرنے کے لیے کہا تھا، اب کیا گئے ہجرت کر کے، اور ہجرت کر کے جب گئے تو وہیں پہ آپ کو خالق نے دو بیٹے عطا کیے، ایک روایت میں دو، ایک روایت میں تین بیٹے، عبداللہ اور محمد، کتنے بیٹے دیے؟ یعنی کئی دو روایت میں کہتے تین، وہاں پہ آپ کے منہ بچ
بچے ہوئے وہیں پہ جب آپ تھے جناب جعفر تیار، وہاں پہ جناب مریم کے حق میں وہ کہا ماشاءاللہ کہ تو خالی کہلوانا چاہتا تھا، ماشاءاللہ ایسی تبلیغ دین کہ وہاں کے بادشاہ کو مسلمان ہونا پڑا۔ وہاں پہ ام حبیبہ خاتون تھی کہ جس کے ساتھ رسول اکرم کا نکاح ہوا تھا، ماشاءاللہ اب نبی تو ادھر تھے مکہ میں تھے، وہاں پہ تھی جناب ام حبیبہ حبشہ میں، نکاح کروانا تھا۔ تاریخ کہتی ہے دو ہی تو باپ اور بیٹے ایسے ملتے ہیں ماشاءاللہ جنہوں نے نبی کا نکاح پڑھایا تھا۔ جب خدیجہ الکبریٰ کے ساتھ نکاح کی باری تھی تو جناب ابو طالب نے پڑھایا تھا۔ نکاح کا وقت آیا تو مولا نے ام حبیبہ کے ساتھ نکاح کا وقت آیا تو مولا تو ادھر تھے، تو مولا نے اب اسکائپ کا تو دور نہیں تھا نا، ٹیلی فونک دور تھوڑا تھا، نمبر ملایا وہاں سے، عورت کا بھی ہاتھ میں موبائل لے کر بھی نکاح ہو رہا تھا، میں بھی نہیں، ادھر کوئی وقت اور تھے۔ مولا نے اپنی طرف سے جناب جعفر تیار کو اپنا وکیل مقرر کیا۔ نبی ادھر تھے، بی بی ادھر تھی، جعفر نکاح پڑھانے والے تھے، یہ واحد باپ بھی اور بیٹا بھی ہے جو نبی کا نکاح پڑھا رہا ہے۔ جناب جعفر تیار تشریف لے کے آئے، خیبر کا دور ہے اور آئے مدینہ میں، مدینہ میں پتہ چلا کہاں نبی پاک کدھر ہے، کہاں خیبر، کہاں خیبر میں جنگ ہو رہی ہے۔ تاریخ کہتی ہے کہ وہ مرکہ ہے کہ جب مسلمان جو غریب تھے وہ اتنے امیر ہو گئے کہ غریب بن گئے، اتنی دولت آئی نا، اور اتنے پیسے، اتنی دولت، اتنا سونے اور چاندی کے ڈھیر لگ گئے۔ مدینہ کے بچے بھی سونے کی ڈلیوں سے کھیلا کرتے تھے، اتنا سونا آ گیا۔ سرکار نے من وقت مویا، ادھر سے جناب جعفر تیار چلے، ادھر سے مولا کائنات سر قلم کرنے گئے۔ یاد ہے نا نام سب کو، کس کا؟ مرحب کا سر قلم۔ اور جب گئے تو میرے مولا نے ایک ریس پڑا تھا، کیونکہ تیرا رجب ہے، جب اس نے کہا تھا میں نے لباس لوہے کا پہنا ہوا ہے، تو مولا نے بھی خیبر کی سرزمین کو دے کے یہی کہا تھا، علی مت خیبر اللذی سمتنی امی حیدرا، خیبر کی سرزمین تجھے بھی پتا ہونا چاہیے میں وہ ہوں کہ جس کی ماں نے پالنے میں اس کا نام حیدر رکھا۔ علمدار ہر کوئی نہیں بنا، علمداری اسی خاندان میں ہے۔
نبی وہاں پہ موجود نہیں ہے، ادھر شہادت کی خبر آئی، ادھر میرے مولا کی آنکھوں میں آنسو، اچانک آسمان کی طرف کیا دیکھا، پڑپڑاتے ہوئے پروں کی آواز آئی، ماشاءاللہ مولا نے جب آسمان کی طرف نگاہ کی تو کیا دیکھا، فرشتوں کے ساتھ جناب جعفر طیار بھی پرواز کر رہے ہیں، کہا مولا یہ چہرے پہ مسکراہٹ کیسی، فرمایا ابھی میرے بھائی جعفر طیار کے جو بازو قلم ہوئے ہیں تو خالق نے ان بازو کی جگہ پر ادا کر دیے، اور میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ میرا بھائی جعفر طیار پرواز کر رہا ہے۔ مولا جناب اسما بنت عمیس کے پاس گئے، افسوس کے لیے ابھی افسوس کر کے باہر نکلے، توجہ کیجیے گا جملے پہ، افسوس کر کے کہ آپ کا شوہر دنیا سے چلا گیا، افسوس کر کے جیسے ہی باہر آئے کیا دیکھا، عبداللہ علیہ السلام مٹی کے کھلونوں سے کھیل رہے ہیں، ابھی بچہ ہے نا کیا پتا یتیمی اور ویسے خبر نہیں، ابھی جیسے کھیل رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے دعا قبول نہ ہو تو تین مقامات پہ دعا کریں تو قبول ہو جاتی ہے، کعبہ کے درد میں جا کے اس غلاف کو پکڑے دعا کریں دعا قبول ہو جاتی ہے، یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ کے دعا کریں تو دعا قبول ہو جاتی ہے، تیسرا جو دعا قبول نہ ہوتی ہو اپنی ماں سے جا کے کہیں ماں آپ کے حق میں دعا کرے دعا قبول ہو جاتی ہے، اب جیسے میرے مولا نے دیکھا کہ کیا کر رہے عبداللہ، عبداللہ کے پاس کہا عبداللہ کیا کر رہے ہو، آپ پر جو ہوتا تو کہتا مولا کھیل رہا ہوں، یہ عبداللہ کھیل، خاندان عقل والا خاندان بہادری والا خاندان، اچھا کیا کر رہے عبداللہ، فرمایا مولا کھلونے رکھے ہوئے کا مولا تجارت کر رہا، ایک چھوٹے سے بچے کا کیا جواب تھا، مولا تجارت کر رہا، رحمت للعالمین کا ہاتھ آگے بڑھا، مولا نے یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ کے دعا، یہ نبی کی زبان کی تاثیر تھی، اور دعا کی خالق اکبر عبداللہ کی تجارت میں اضافہ کرنا، اور طریقے سے پھر عبداللہ کی زیارت ایسے تجارت ایسے چمکی، ذرا رک کے بیان کروں گی، زیادہ کون سی ہے، جعفر طیار شہید ہو گئے، جعفر طیار شہید ہو گئے نا، مولا علی علیہ السلام کے کہنے پر آپ نے نکاح خلیفہ اول سے کیا، وہاں سے ایک بیٹا ہوا محمد بن ابی بکر، خالق جب کسی نعمت کو لینا چاہتا ہے تو اس طرح بھی لے لیتا ہے، وہ بچے جو تھے تین بچے وہ رہے اپنے چچا کے پاس، نام یاد ہے نا، عبداللہ اور محمد، کہاں پہ رہے، چچا کے پاس، کون چچا، علی بن ابی طالب، یعنی ان کی تربیت بھی علی علیہ السلام کر رہے ہیں، ادھر سے ان کا وصال ہوا، وہ بچہ بھی علی علیہ السلام کے پاس، اب مولا نے جب دیکھا کہ اسماء بنت عمیس کا کردار اتنا پاک و پاکیزہ ہے، مولا نے خود جناب اسماء بنت عمیس کے ساتھ شادی کی، یعنی وہ جو بچے ہیں وہ مولا علی علیہ السلام کی نگرانی میں پلے، وہ بچے بڑے ہو رہے ہیں، دور ہے معاویہ کا، جناب عبداللہ کا اس وقت کیا شان و شوکت تھی، اتنا مال قارن میں اتنی دولت تھی کہ جب حکومت کو کبھی قرض لینا پڑتا، قرض کی ضرورت پڑتی تو عبداللہ کے پاس آتے، دو بندوں کے درمیان اگر قرض کے معاملے میں بات آگے چلی جاتی، لڑائی بڑھ جاتی، زیادہ مطلب بڑھ جاتی، اور وہ قرض نہ دے سکتا قرض، وہیں پہ وہ کہتا جاؤ میں نے کہہ دیا عبداللہ تمہیں میرا قرض لوٹا دیں گے، پھر کوئی بندہ اس بندے کو لے کے عبداللہ کے پاس نہ آتا، توجہ دیجیے گا بات پہ، عبداللہ کہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، دو بندوں میں لڑائی ہے، ایک بندہ قرض نہیں دے پا رہا، دوسرا مانگ رہا ہے، دینے والے نے بس اتنا کہہ دیا میرا قرض جناب عبداللہ بن جعفر طیار دیں گے، قارن امین وہیں پہ صلح ہو گئی، لڑائی ختم ہو گئی، جس نے لینا ہے وہ عبداللہ کی تحریر پہ پہنچ گیا، اس غریب نے کہا ہے کہ میرا قرض جناب عبداللہ بن جعفر طیار ادا کریں گے، جناب عبداللہ نے کبھی پوچھا ہی نہیں تھا، ہاں بتاؤ کتنا قرض ہے، اتنا قرض ادا کر دیا، سلام کر دے محمد امام محمد، صلی علی محمد وآل محمد، جل پر جو آل محمد، ہر جگہ پہ جناب عبداللہ کی جاگیریں تھی، اور اس حد تک ثقافت میں مشہور تھے، کھڑے ہوئے ہیں ایک شخص آپس میں گفتگو کرتا ہے، کہا ہم نے سنا ہے کہ عبداللہ بڑے سخی، آج پتہ چل جاتا ہے کتنی سخاوت پہ، دہلیز پہ کھڑا ہو گیا، ادھر جناب سے آ رہے ہیں، اور آتے دیکھ کے کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ اس راستے سے سخی گزرا گیا،
کرتے ہیں. ماشاءاللہ. سخاوت تو تب سمجھ میں آئے کہ اپنی سواری اور سواری پہ جو کچھ ہے وہ ہمیں عطا کر دیا جائے. ابھی عطا کا جملہ زبان میں تھا. عبداللہ گھوڑے سے اترے, فرمایا جاؤ راہ خدا میں, ہم نے تمہیں سب کچھ عطا کیا. یہ حالات ہیں جناب عبداللہ. جو میکا ہے وہ بھی اعلیٰ ہے, جو سسرال ہے وہ بھی اعلیٰ. بہت چھوٹی ہے سیدہ جناب زینب سلام اللہ علیہا, بابا کی گود میں جس طرح پیار کیا جاتا ہے. ہمارے ہاں یہ پڑھا جاتا ہے کہ بی بی نے کبھی چہرہ نہیں دیکھا وہ حیا کی وجہ سے, مگر یہ بات نہیں ہے کہ بی بی اپنے باپ کے ساتھ کبھی ہم کلام نہیں ہوئی, ایسا کچھ نہیں ہے. بچپن کا واقعہ ہے, میرے مولا نے سیدہ کو اپنی گود میں بٹھا رہا ہے اور جس طرح پیار کیا جاتا ہے. میرے مولا پوچھتے ہیں, کہہ رہے ہیں علم سکھا رہے ہیں. اب سوچتے ہیں جسے علی علم سکھائیں. علی کون ہے جسے نبی علم سکھائیں, اور کب سکھائیں؟ پارے نمن جب 13 رجب تھی. ابھی سن کے ہٹے ہیں, 16 رجب کو نبی دینے گئے تو ماں نے کہا تھا نا اس بچے نے آنکھیں نہیں کھولی. اب میرے مولا نے ایک دفعہ ہاتھوں پہ لکھا کائنات کے نبی نے, اور نبی نے تو جملہ فرمایا خصص تو علی بن نظر, علی نے مجھے اپنی نظروں کے لیے مخصوص کر دیا. یعنی علی علیہ السلام نے مجھ سے پہلے کسی کو نہیں دیکھا, علی نے اپنی نظروں کے لیے مجھ محمد کو مخصوص کر دیا, مجھ محمد نے علی کو علم کے لیے مخصوص کر دیا. یا اس کا اگر اس جملے کی کروٹ بدل لیں, اس کا پہلو بدل لیں,
تو مولا یہ بھی تو کہنا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح قابل عزت جناب خدیجہ الکبریٰ، اسی طرح قابل عزت جناب زینب، جناب خدیجہ الکبریٰ کی کیا عزت ہے؟ فرمایا، قرآن فرما رہا ہے نبی کی جو بیویاں ہیں وہ امت کی مائیں ہیں، تو جتنی ماؤں کی قدر ہے اتنی جناب زینب کی قدر ہوگی، ماشاءاللہ. اور اگر اور پہلو لیا جائے تو نبی شاید یہ بھی کہنا چاہ رہے ہیں کہ جس طرح ماں کو دکھ نہیں دیا جاتا اسی طرح زینب کو بھی دکھ نہ دیا جائے، جس طرح ماں کے سر سے رضا نہیں اتاری جاتی زینب کے سر سے بھی رضا نہ اتاری. نبوت اپنے پہلوں میں، اپنے لفظوں میں کتنے پہلوؤں کو سمیٹے ہوئے ہیں. ایسا نہ ہو کہ میری بیٹی کہتی رہے واہ جا واہ واہ جا، ہاتھ جوڑ کے کائنات کے نبی کی قسمت میں عرض کرے مولا آپ نے کہہ دیا حاضری مسجد خدیجہ الکبریٰ، ماں کے سر سے تو کوئی چادر نہیں اتارتا، میرا مولا یہ وہ بی بی ہے جو 36 شہروں میں کہتی رہی لوگوں میں نبی کی بیٹی، آج اس کے وصال کا دن، آج ماتم کرنے کا دن، آج اس بی بی کے جانے کا دن ہے جو 18 بھائیوں کی بہن، جس کی 18 تھے مگر 36 بازار آنے والوں، جو باپ کی گود میں آئی تو روتی رہی، جیسے ماں چپ کرواتی رہی وہ چپ نہ کر سکی، رونے والا آخر میں جب نبی کے پاس آئی تو بھی بچی چپ نہ کی، امام حسن نے اٹھایا بچی خاموش نہ ہوئی، ایک دفعہ حسین آگے بڑھے، حسین ایک جملہ کہا نانا آپ نبیوں کے سردار، بابا آپ ولایت کے سردار، اماں آپ طہارت کی ملکہ، حسن بھائی آپ سخی، آؤ میں بتاؤں غریبوں کو چپ کیسے کرو، میں بتاتا ہوں غریبوں کو خاموش کیسے کرو، میرے والا نے جناب سیدہ جناب زینب کو ہاتھ میں
رونے والوں کا دین نہ چھوڑا، زینب کے گریے کی انتہا ہوتی رہی، کربلا دے بی بی علی اکبر نے آزادی اللہ اکبر، میدان کربلا میں رونے والوں تیار کر کے بھیجتی رہی زینب، لاٹھی اٹھاتے رہے حسین، بین کرتی رہی زینب، وہ وقت بھی پاس نہ رہا Yeah.
Bye.
Thank you.